السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز ومحترم ناظرين سامعين، آج کی اس ملاقات میں آپ تمام کا استقبال ہے. انشاءاللہ آج کی نشست میں پارہ نمبر 27 کا خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے. پارہ نمبر 27 کی ابتدا میں اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے یہاں آنے والے مہمانوں کا تذکرہ کیا، پھر حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے تعلق سے باتیں بیان کیں، پھر حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم کا اللہ نے مختصر تذکرہ کیا، اور ان تمام قوموں کے تذکرے کے بعد اللہ رب العالمین نے انسانی زندگی کا مقصد بیان کیا. فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے جنات اور انسان کو محض صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ان کی پیدائش کا، ان کی تخلیق کا مقصد اللہ کہتے ہیں کہ صرف میری عبادت ہے. پتہ یہ چلا کہ ہم انسانوں کی تخلیق کا مقصد اللہ کی عبادت ہے، لہٰذا ہمیں اللہ کی عبادت میں اپنی زندگی لگانی چاہیے اور اپنی زندگی گزارنی چاہیے. پھر اللہ نے زندگی کے مقصد کے تذکرے کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی تذکرہ کیا کہ روزی کا مالک اللہ ہے. یعنی اگر آپ کو دنیا کی زندگی میں اس بات کی فکر ہے کہ آپ کی روزی روٹی کہاں سے آئے گی، تو آپ کو اس فکر میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ کوشش کرتے رہیں، محنت کرتے رہیں. آپ کوشش کریں گے، محنت کریں گے تو ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین، بے شک اللہ رزق دینے والا ہے، روزی دینے والا ہے، وہی مضبوط ہے، قوتوں والا ہے، وہی آپ کے کام آئے گا اور آپ کی روزی روٹی کا انتظام اسی کے ذمے ہے، لہٰذا آپ کو اس فکر میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے. پھر سورہ طور سورہ نمبر 52 کا آغاز ہوتا ہے، اور اس کی ابتدا میں اللہ نے جہنم کا اور جنت کا تذکرہ کیا ہے. یوم یدعون الی نار جہنم دعا، پھر آگے کہا ان المتقین فی مقام امین، ان المتقین فی جنات و نعیم، فاکہین بما آتاہم ربهم و وقاہم ربهم عذاب الجحیم. پھر اللہ نے آیت نمبر 29 سے 31 میں کہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے، فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون. مکہ والے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کاہن، مجنون، شاعر، ساحر، جادوگر، یہ سارے القاب دیا کرتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے تسلی دی اور کہا فذکر، آپ نصیحت کرتے رہیں، فما انت بنعمت ربک بکاہن، اللہ کی رحمت، اس کی نعمت، اس کے فضل سے آپ کاہن نہیں ہیں، ولا مجنون، آپ پاگل نہیں ہیں. ام یقولون شاعر نتربص به ریب المنون، وہ آپ کو شاعر کہتے ہیں، آپ شاعر نہیں ہیں، ساحر نہیں ہیں، آپ یہ سارے القاب جو یہ لوگ دیتے ہیں، آپ یہ کچھ بھی نہیں ہیں. اللہ کی نعمت سے آپ ان ساری برائیوں سے، ساری غلط چیزوں سے دور ہیں. پھر اللہ نے سورہ کے آخر میں کہا وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ، کہا کہ اے لوگوں، رات کے وقت اور ستاروں کے پلٹنے کے وقت، یعنی صبح کے وقت، شام کے وقت، اللہ کی تسبیح بیان کیا کرو. بطور خاص اللہ نے تسبیح کرنے کا حکم دیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ العظیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ ساری تسبیحات ہمیں کرتے رہنا چاہیے، اور
اپنے دماغ میں اس بات کو بٹھا لیں کہ تسبیح ایک ایسی چیز ہے جو کائنات کا ذرہ ذرہ اس کام کو انجام دے رہا ہے. اللہ نے کہا تسبحوا لہو من فی السماوات والارض ومن فیہن, کہا کہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں جو لوگ آسمان میں رہتے ہیں وہ بھی, جو لوگ زمین میں رہتے ہیں وہ بھی, جو آسمان اور زمین کے درمیان میں اور آسمان اور زمین میں رہتے ہیں وہ بھی. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, اور کہا کہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اللہ کی تسبیح بیان نہ کرتی ہو, یہ الگ بات ہے اے انسانوں کہ تمہاری سمجھ میں ان کی جانے والی تسبیح نہ آئے, یہ الگ بات ہے, لیکن اللہ کو معلوم ہے کہ کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی تسبیح بیان کرتا ہے. یہ انسان ہی ناشکرہ ہے, انسان ہی غافل ہے, غفلت میں پڑا ہوا ہے جو اپنے رب کی تسبیح پاکی بڑائی اور بزرگی بیان نہیں کرتا ہے. اسی لیے اے انسانوں, اے لوگوں, اے اللہ کے بندوں, اللہ کی تسبیح بیان کیا کرو. اللہ نے اس کا حکم بھی دیا ہے اور اس کا فائدہ اللہ کو نہیں ہوگا, اس کا فائدہ خود ہماری طرف پلٹ کر آئے گا اور دنیا میں بھی اس کا فائدہ ہمیں دیکھنے ملے گا اور آخرت میں بھی اس کا فائدہ ہم اور آپ کو ملے گا. پھر سورہ طور کا خاتمہ ہونے کے بعد, سورہ طور کے اختتام کے بعد سورۃ النجم کی ابتدا ہوتی ہے, سورہ نمبر 53. نجم کا مطلب ستارہ. اس کے اندر اللہ نے کہی ایک بات, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے, اپنی خواہش سے کوئی بات نہیں کہتے, ان کی زبان پر آنے والی کوئی بھی دینی بات, کوئی بھی دین اور دنیا سے جڑی ہوئی بات, یہ وحی ہوتی ہے. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى, یہ اپنی خواہش سے کچھ بھی نہیں بولتے. إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کی جانب سے وحی ہوتا ہے. اسی لیے قرآن جو ہمارے پاس اس شکل میں موجود ہے یہ بھی اللہ نے بتایا, اور جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں وہ بھی اللہ ہی نے بتایا ہے, نبی کی وہ اپنی بات نہیں ہے. یہ ساری چیزیں اللہ کی جانب سے نازل کردہ ہیں, ان ساری باتوں کو اللہ نے بیان کیا ہے. کچھ باتیں قرآن کے اندر ہیں اور کچھ باتیں حدیث کے اندر ہیں. قرآن کے اندر مختصر کچھ باتیں ہیں, ان کی تشریح حدیث میں ہے, حدیث کے اندر کچھ باتیں ہیں, اس کی تشریح قرآن میں ہے. یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں. جو یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں حدیث کی ضرورت نہیں ہے, وہ گویا کی وحی کا انکار کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے تعلق سے وہ لوگ انکار میں مبتلا ہیں. قرآن اور حدیث ایک دوسرے کا لازم و ملزوم ہیں, ایک دوسرے کی تشریح ہیں, تفسیر ہیں. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, ہم نے آپ کے پاس ذکر نازل کیا ہے تاکہ آپ اسے کھول کھول کر بیان کریں. اگر آپ صرف قرآن میں محصور ہو جائیں, صرف قرآن کو ماننے والا اپنے آپ کو بنا لیں, تو آپ نماز نہیں پڑھ سکتے. اللہ نے کہا وَأَقِيمُوا الصَّلَاۃ, نماز پڑھو, کیسے پڑھو نہیں بتایا, وہ حدیث کے اندر ہے. اللہ نے کہا زکوٰۃ دو, کیسے دینا ہے وہ نہیں بتایا, وہ حدیث کے اندر ہے. اللہ نے کہا رمضان کے روزے رکھو, کون روزے رکھے گا, کون نہیں رکھے گا, کب رکھنا ہے, کب سے کب تک رکھنا ہے, ان ساری چیزوں کی تفصیل اللہ نے قرآن میں نہیں رکھی بلکہ حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے. تو یہ دونوں قرآن اور حدیث ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں, لہٰذا ہمیں دونوں کو ہی لے کر چلنا ہے. ان دونوں میں سے کسی ایک کا انکار آپ نے کیا تو گویا کہ آپ کا ایمان صحیح نہیں ہے, درست نہیں ہے. آپ کو اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے, بلکہ آپ کے مسلمان ہونے میں شک ہے اور آپ دائرہ اسلام سے خارج شمار کیے جائیں گے. پھر اللہ رب العالمین نے اس بات کا بھی تذکرہ کیا کہ آسمان میں جو موجود فرشتے ہیں وہ بھی اللہ کی اجازت کے بغیر کسی کے تعلق سے سفارش اور شفاعت نہیں کر سکتے. وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتْهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَى, کتنے ہی فرشتے آسمان میں جو ہیں وہ اللہ کی اجازت کے بغیر سفارش نہیں کر سکتے, گرچہ وہ آسمان میں اللہ کے زیادہ قریب ہیں اور ان سے گناہ نہیں ہوتے, غلطیاں نہیں ہوتی ان سے, لیکن پھر بھی وہ اللہ کی اجازت کے بغیر کسی کے لیے سفارش نہیں کر سکتے جب تک اللہ اجازت نہ دے. اور اجازت جن لوگوں کے لیے دے انہی لوگوں کے لیے یہ سفارش کر سکتے ہیں, ہر ایک کے لیے یہ سفارش نہیں کر سکتے. پھر اللہ نے کہا وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى
وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى کہ انسان کے لیے وہی ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے, یعنی آپ کو اتنا ملے گا جتنے کے لیے جتنی محنت کریں گے اتنا ہی آپ کو ملے گا. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى اور ہر ایک کی کوشش کا نتیجہ آتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے کوشش تو بہت کیا لیکن کوشش کے حساب سے نتیجہ نہیں آیا. اللہ کے ہاں یہ اصول نہیں ہے. آپ جس کام کے لیے جتنی کوشش کریں گے اس کا نتیجہ آپ کو ملے گا. ثم یجزاہ الجزاء الاوفا, اللہ کہتے ہیں ہر ایک کو اس کی کوشش کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا, کسی میں کوئی کمی نہیں ہوگی. اس لیے آپ اگر دنیا کے لیے کوشش کرتے ہیں دنیا آپ کو ملتی ہے, تجارت میں کوشش کرتے ہیں اس کا فائدہ آپ کو ملتا ہے, جس کام کے لیے آپ کوشش کریں گے وہ سارے کام کا مکمل نتیجہ آپ کی کوشش کے حساب سے ہی آپ کو نظر آئے گا. اس لیے آپ اگر ناکام ہو جاتے ہیں تو کسی اور کو ملامت کرنے کے بجائے, کسی اور کو برا بھلا کہنے کے بجائے آپ اپنی کوشش دیکھیں کہ آپ کی کوشش کیا اس لیول کی تھی. ہر ایک کو اس کی کوشش کے حساب سے ہی بدلہ ملا کرتا ہے. پھر اللہ نے سورہ نجم کے اختتام کے بعد سورہ قمر کا تذکرہ کیا اور اس کی ابتدا میں چاند کے دو ٹکڑے ہونے کا واقعہ بیان کیا. اقتربت الساعۃ وانشق القمر, قیامت قریب ہے اور چاند پھٹ گیا, دو ٹکڑے ہو گیا. مکہ کے مشرکین کہتے تھے کہ اگر اس چاند کے دو ٹکڑے کر دو تو ہم تمہیں نبی مان لیں گے, رسول مان لیں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر یہ کہا کرتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا, اللہ کے حکم سے چاند دو ٹکڑے ہو گیا اور دیکھنے والوں نے دیکھا کہ ایک ٹکڑا شہر کے اس طرف ایک ٹکڑا شہر کے اس طرف, لیکن دیکھنے کے باوجود بھی مکہ والوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننے سے انکار کر دیا. اسی کا تذکرہ کیا اللہ نے, اقتربت الساعۃ وانشق القمر وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ. اتنی بڑی نشانی دیکھ لینے کے باوجود بھی ان لوگوں نے کہا یہ تو کھلا ہوا جادو ہے, ایمان نہیں لائے. معجزہ اتنا بڑا ہوا ان کی نگاہوں کے سامنے اور کھلی آنکھوں سے انہوں نے مشاہدہ کیا, لیکن پھر بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار نہیں کیا اور اللہ پر ایمان نہیں لائے. پھر اسی سورہ کے اندر اللہ نے مختلف قوموں کی ہلاکت و بربادی کا تذکرہ کیا, قوم نوح, قوم عاد, قوم ثمود, قوم لوط اور آل فرعون, ان تمام لوگوں کی ہلاکت کا بربادی کا تذکرہ کیا. اور ان تمام کے تذکرے کے بیچ بیچ میں اللہ نے ایک آیت میں بار بار اس بات کا اشارہ کیا, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, ہم نے اس قرآن کو آسان بنایا ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں قرآن سمجھنا مشکل, قرآن میں غور و فکر مشکل, قرآن کا ترجمہ مشکل, قرآن کی باتیں مشکل, ہر ایک کے بس کی بات نہیں. اللہ کہتے ہیں ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا. قرآن آسان ہے, شرط یہ ہے کہ آپ عربی جانتے ہوں, عربی سمجھتے ہوں, آپ اس کے معنی و مطالب کو پڑھیں تو صحیح, تب آپ کو پتہ چلے گا قرآن آسان ہے کہ قرآن مشکل ہے. کتنے غیر مسلم دوسرے مذہب کے ماننے والے لوگوں نے قرآن پڑھا اور اس کی صداقت کا حقانیت کا اقرار کیا اور کچھ مسلمان ہو گئے, اور کچھ لوگوں نے صرف اعتراف کیا ہاں قرآن بہت اچھی کتاب ہے, بڑی جامع کتاب ہے, اور اس کے اندر اتنی پرانی ہونے کے باوجود بھی 1400 سال کے بعد کے واقعات اور باتیں اور حقائق اور نشانیاں موجود ہیں. لوگوں نے اعتراف کیا ہے. یہ مسلمان کی بدنصیبی ہے کہ مسلمان جس کے لیے, یعنی تمام انسانوں کے لیے نازل کی گئی یہ کتاب, لیکن بطور خاص مسلمانوں کو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے, لیکن اس کے باوجود اس کی بدنصیبی ہے کہ یہ نہ قرآن پڑھتا ہے, نہ قرآن سمجھتا ہے, نہ قرآن میں غور و فکر کرتا ہے. حالانکہ اللہ نے بار بار اعلان کیا, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. تقریباً 5 سے 6 مقامات پر اللہ نے کہا اسی سورہ میں کہ ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا, تو قرآن آسان ہے. اللہ رب العالمین نے اسی سورہ کے آخر میں ایک بات بھی بیان کی, وَمَا أَمْرُنَا إِلَّا وَاحِدَةٌ كَلَمْحٍ بِالْبَصَرِ, کہ ہم نے ہر چیز کو ایک اندازے کے مطابق پیدا کیا ہے, اور ہم جب کسی چیز کا حکم دیتے ہیں تو اس کے ہونے میں ٹائم نہیں لگتا. یہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے, یہ اللہ رب العالمین کی بات ہے, اور اللہ رب العالمین نے خود اس بات کا اقرار کیا ہے کہ ہمارے ہاں کوئی بھی چیز مشکل نہیں. ہر چیز کو ایک اندازے سے پیدا کرتے ہیں, اس کے فوائد اور اس کی حکمتیں ہوتی ہیں ہمارے اپنے علم کے مطابق. ہم
کسی چیز کو ہم بلا وجہ نہیں بناتے, یہ اللہ رب العالمین کی کاریگری ہے. لیکن ہماری سمجھ میں بہت ساری چیزیں نہیں آ سکتی تو اس میں اعتراض کرنے کی, اس پر انگلی اٹھانے کی بھی اجازت ہمیں نہیں ہے. پھر مشہور سورہ جو تقریباً تمام لوگ جانتے ہیں, پڑھتے ہیں, سنتے رہتے ہیں, سورۃ الرحمن, سورہ نمبر 55. یہ وہ سورہ ہے جس کے اندر مختلف باتیں اللہ نے بیان کی, اپنا تذکرہ کیا, انسان کا تذکرہ کیا, انسان کو کیسے بنایا اس کا تذکرہ کیا, مختلف نعمتوں کا تذکرہ کیا, اور جنت کا تذکرہ کیا, جہنم کا تذکرہ کیا, جنت میں ملنے والی نعمتوں کا تذکرہ کیا, جہنم کے ملنے والے عذابات کا تذکرہ کیا. یہ ساری باتیں اللہ رب العالمین نے بیان کی, بہت ساری نعمتوں کا تذکرہ کیا اللہ نے, اور تقریباً 31 مرتبہ اللہ نے ایک آیت کو دہرایا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, اے انسانوں, اے جناتوں, تم اللہ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اللہ نے تمہیں جسم خوبصورت دیا, اللہ نے ہاتھ دیے, پاؤں دیے, آنکھیں دیے, دل دیا, دماغ دیا, کان دیا, ناک دی, انگلیاں دیں, ساری چیز, اتنی نعمتیں ہیں کہ شمار نہیں کر سکتے. اور اتنی نعمتیں پانے کے باوجود بھی اللہ نے تمہاری ہدایت کے لیے رسول بھیجا, قرآن نازل کیا, آسمان و زمین کو تمہارے لیے مسخر کر دیا, تمہارے لیے سمندر کو مسخر کر دیا, تمہارے لیے اللہ نے میٹھا پانی جاری کر دیا, تمہارے لیے موتی, ہیرے, جواہرات, سونا, چاندی پیدا کیا. یہ ساری چیزیں اللہ نے تمہارے لیے بنائی ہیں, آسمان و زمین کی تخلیق تمہارے لیے ہوئی ہے, جنت تمہارے لیے بنائی ہے, اور اچھے اعمال نہ کرنے کے نتیجے میں بھی جہنم تمہارے لیے بنائی گئی ہے. یہ ساری چیزیں اللہ نے واضح طور سے بیان کر دی ہیں, اور بار بار سوال کیا ہے, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, اے انسانوں, اے جناتو, تم اللہ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اللہ کی نعمت کو مت جھٹلاؤ, اللہ کی نعمت کا اقرار کرو, اعتراف کرو, اس کا صحیح استعمال کرو, اور رب کی جانب سے ملنے والی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرتے رہو. شکر ادا کرو گے مزید ملے گا, شکر ادا نہیں کرو گے اللہ نعمت بھی چھین لے گا, اور سخت قسم کی پریشانی اور عذاب میں اللہ ڈال دے گا. پھر سورۃ الواقعہ کا آغاز ہوتا ہے سورہ نمبر 56. اس سورہ کے تعلق سے ایک فضیلت لوگوں میں یہ مشہور ہے کہ یہ سورہ جو کوئی بندہ روزانہ پڑھے یا اس سورہ کی تلاوت کر لے تو اس کی محتاجگی, اس کی غریبی دور ہو جاتی ہے, اس سے روزی میں اضافہ ہوتا ہے. ایسی کوئی بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سند سے, صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. لہٰذا اگر کوئی ایسی بات آپ سوچتے ہیں, سمجھتے ہیں, تو یہ جائز اور درست نہیں ہے. سورۃ الواقعہ میں اللہ نے سابقین کا تذکرہ کیا, یعنی جو سبقت لے گئے, جنہوں نے بہت زیادہ اور بہت اچھی نیکیاں کیں, دائیں اور بائیں بازو والوں کا تذکرہ کیا, جنت والوں کا تذکرہ کیا, ان کو ملنے والی نعمتوں کا تذکرہ کیا, جہنم کا تذکرہ کیا, انہیں ملنے والی سزاؤں کا تذکرہ کیا. اور پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے انسانوں سے کئی طرح کے سوال کیے ہیں, افرائیتم النار التی تورون, افرائیتم الماء الذی تشربون, افرائیتم النار التی تورون, افرائیتم الماء الذی تشربون. کئی طرح کے اللہ رب العالمین نے سوالات کیے ہیں, اور سوال کر کے یہ کہا ہے, کیا یہ آگ تم نے بنائی ہے؟ کیا یہ پیڑ پودے تم نے بنائے ہیں؟ کیا یہ پانی جو آسمان سے نازل ہوتا ہے تم نازل کرنے والے ہو؟ انتم انزلتموہ من المزنی ام نحن المنزلون, نہیں تم نے یہ سب نہیں کیا ہے. نحن جعلناها تذکرة ومتاعا للمقوین, ہم نے ہی یہ تمہارے لیے بنایا ہے, یقین کرنے والوں کے لیے بطور نصیحت ان ساری چیزوں کو بنایا ہے, جو یقین کر لے گا وہ نصیحت حاصل کرے گا. فسبح باسم ربک العظیم, تسبیح بیان کرو اپنے رب کے نام کی جو بہت ہی عظیم ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے اس کے بعد سورۃ الحدید کا تذکرہ کیا, سورہ نمبر 57. اس کے ابتدا میں اللہ نے اپنی تسبیح اور تحمید کا تذکرہ کیا, سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم, آسمان و زمین کی ساری چیزیں اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں, اور اللہ ہی غالب ہے, حکمت والا ہے. لہو ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وهو على کل شیء قدیر, اللہ کے لیے آسمان و زمین کی بادشاہت ہے, وہ زندہ کرتا ہے, مارتا ہے, وہ ہر چیز پر قادر ہے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن, وہ اول ہے, وہ آخر ہے, وہ ظاہر ہے, وہ باطن ہے, اور وہ ہر چیز کا جاننے والا. کئی ساری تعریفات اللہ نے اپنی ذکر کی ہیں آیت نمبر 1 سے لے کر 6 میں. پھر آیت نمبر 12 سے 15 میں اللہ نے قیامت کے دن مومنوں اور منافقوں کی کیفیت بیان کی ہے, مومنوں سے منافقین کیا درخواست کریں گے اور منافقین کیا جواب دیں گے, اللہ نے وہ بات بھی بیان کی ہے ان آیات میں. اور
دنیاوی زندگی کی مثال اور مغفرت الہی کے حصول کے لیے مسابقے کا حکم اللہ نے دیا ہے آیت نمبر 20 اور 21 میں، اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب، اللہ نے کہا جان لو دنیاوی زندگی کھیل کود ہے، تماشا ہے، آپس میں ایک دوسرے پر فخر کرنا ہے، مال کی زیادتی پر فخر کرنا ہے، اولاد کی زیادتی پر فخر کرنے کا نام زندگی ہے، بالکل اس بارش کی طرح جو نازل ہوتی ہے تو کسانوں کو اچھا لگتا ہے اور پھر وہ بارش زمین میں جذب ہوتی ہے، زمین میں بیج ڈالا جاتا ہے، اس سے پودے نکلتے ہیں، غلہ پیدا ہوتا ہے، یہی انسان کی زندگی کا مقصد ہے۔ فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما، کہ کھیتیاں پیلی ہو جاتی ہیں، زرد ہو جاتی ہیں، یعنی کٹائی کا موسم آ جاتا ہے۔ ایسے انسان کی پیدائش ہے، انسان پیدا ہوتا ہے، چھوٹا ہوتا ہے، بڑھتا رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے، نوجوان، جوان، ادھیڑ عمر، بڑھاپا، اور پھر اس کے بعد ارزل عمر، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی موت کا وقت آ گیا ہے، ورنہ انسان کی زندگی کا وقت مقرر ہے، موت مقرر ہے، کوئی جوانی میں انتقال کر جاتا ہے، کوئی بڑھاپے میں انتقال کر جاتا ہے۔ اللہ نے کہا وفی الآخرت عذاب شدید ومغفرت من اللہ ورضوان، آخرت میں دو چیزیں ہیں، یا تو اللہ کی مغفرت اور اس کی خوشی ملے گی، یا تو اللہ کا سخت عذاب ملے گا۔ اب فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ آپ کیا چیز چاہتے ہیں، جو چیز چاہتے ہیں اسی کے مطابق آپ عمل کرتے رہیں۔ اس کے مغفرت کو حاصل کرنے کے لیے مسابقے کا حکم دیا گیا ہے، کمپٹیشن کا حکم دیا گیا ہے، سابقو الی مغفرت من ربکم وجنت عرضها کعرض السماء والارض، کہ اے لوگو، اے ایمان والو، اللہ کی جنت اور اس کی مغفرت کو حاصل کرنے کے لیے مسابقہ کرو، یعنی زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرو اور اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے اچھے کام کرو، جس جنت کی چوڑائی زمین و آسمان کی چوڑائی کے برابر ہے، اور جو ایمان والوں کے لیے، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ پھر اللہ نے اس پارے کے آخر میں لوہے کے فوائد ذکر کیے ہیں، وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب، اللہ نے لوہے کے فوائد ذکر کیے ہیں کہ لوہے میں بہت سارے فائدے ہیں، جنگی سامان بنایا جاتا ہے، گھریلو سامان بنایا جاتا ہے، کمپنیوں کے لیے سامان بنائے جاتے ہیں، فیکٹریوں کے لیے سامان بنائے جاتے ہیں، یعنی بہت فوائد ہیں۔ اسی لیے جو لوگ لوہے کے کاروبار میں ہیں وہ بہت منافع حاصل کرتے ہیں اور فائدے کی زندگی ان کی ہوتی ہے۔ اللہ نے بطور خاص لوہے کے نام سے ایک مکمل سورہ رکھ دی ہے، سورہ نمبر 57، جو پارہ نمبر 27 کی آخری سورہ ہے، اور اس کے اندر اس کے فوائد کا بھی تذکرہ کیا ہے کہ کس طریقے سے لوہے میں انسان کے لیے فائدے ہوتے ہیں۔ تو یہ پارہ نمبر 27 کے تعلق سے خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا، بہت ساری باتیں اس پارے کے اندر موجود ہیں۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ مجھے اور آپ کو سنی گئی باتوں کو سمجھنے، عمل کرنے کی، اور دوسروں کو اس کی جانب دعوت دینے کی، اور اس پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ، اس ایپیسوڈ کو بنانے میں احتشام الدین نے پورا تعاون کیا ہے۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں